اور وفاقی وزیر برائے سائنس و ٹیکنالوجی نے نواز شریف کے وطن واپس نہ آنے پر پنجاب حکومت کو شہباز شریف کی نااہلی کے لیے عدالت سے رجوع کرنے کا مشورہ دے دیا ہے۔ فواد چودھری نے کہا کہ شہباز شریف کی گارنٹی پر نواز شریف ملک سے باہر گئے، سابق وزیر اعظم اگر وطن واپس نہیں آتے تو پنجاب حکومت لیگی صدر کی نااہلی کے لیے درخواست دائر کرے۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ کابینہ نے نواز شریف کی روانگی عدالتی فیصلوں کے مطابق رقم سے مشروط کی۔ فواد چودھری کا کہنا تھا کہ عدالتوں نے شہباز شریف کی گارنٹی پر نواز شریف کو باہر جانے کی اجازت دی، لیکن اب وہ واپس نہیں آ رہے، اس لیے پنجاب حکومت کو عدالت سے شہباز شریف کی نااہلی کے لیے درخواست دائر کرنی چاہیے۔